سوابی شوا اڈہ میں انتہائی افسوسناک واقعہ، شوا اڈہ میں ٹریفک پولیس اہلکار فائرنگ سے شہید۔ تفصیلات کے مطابق شوا اڈہ میں دو پریکین کے مابین فائرنگ کے نتیجے میں ٹریفک پولیس اہلکار عارف خان دوران ڈیوٹی شہید ہو گئے۔ عارف خان انتہائی سادہ مزاج اور غریب انسان تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے، آمین ثم آمین۔